إذا كان في ولدك ربنا يحميك شفا يا قبلي ما في جاهي ما في جديك يزيل لك فهل الدار والدك يشفاني تلا بوتا قبلي سوي لكن إذا ये देखिए ये लोहा लगा बाथरूम ये वो कैसे बन जाए से बनाया हुआ सिलेंडर देखो कैसे रखा हुआ है किचन के लिए बाहर ये पानी बह रहा है यहाँ म्याऊं बैठी है ये एक म्याऊं बैठी है म्याऊं क्या कर रही है म्याऊं कौन है तू हाँ नहीं मैंने बोला म्याऊं है शायद अच्छा ये खजूरें वगैरह ये बना दिया हरी का वगैरह देखो ऐसे ही रूटीन है सब टेबलें बनी हुई है बैठने की जगह है लेकिन बारिश हुई है ना बारिश की वजह से काम खराब हो गया था सुटो बिल्ली भी फिर रही है ये भी रोजा खाने गए देख रहे कौन रो देख खो रहे कौन ये देखो सारी वो बाग है बाग में तब क्या है क्या है यहाँ पे कलियार आ रहे हैं ये देखो ये सारे करीमा की चीजें रखी हैं सारी पुरानी देखो क्या क्या है ये इधर देखो अच्छा लग रहा है सब चीज़ें लगा के रखी हुई है देखो लैंप भी पड़ा है भैंस है ये कब माशाल्लाह क्या क्या चीज़ें हैं हाँ ये देखिए ना ये तस्वीरें हैं ये सामने खेल रहे हैं सारे ये उधर बैठी है मैं इधर बैठूँ हम आए हैं बाग में यहाँ घूमने फिरने रोज़ा इधर खोला है ये अच्छा व्यूज़ है ये देख लो ऐसे कुर्सियों पर हर कोई अपनी अपनी कुर्सियों पर बैठ रहा है तो अभी चलते हैं घर चल के कहीं तरावी पढ़ेंगे कहीं ये लोग सारे सऊदी देखा देखो ये टीने खड़े हुए जी पहले ज़माने में जो टीने भरते थे ना कांधे पे उठा के लाते थे घर घर पानी देते थे वो टीने हैं देख लो सारे कदीमा के पूरी चीज़ें ना खड़ी हुई हैं देखो ये टीना एक इधर है एक इधर देखो इसमें क्या है
वो है देख लो ये चार बीबी ऐसे है सब कुछ ऐसे है बस बना हुआ अलहदा अलहदा दिखावा हर चीज़ का देखो ये गाड़ी खड़ी है उधर ऊपर ट्रक दी गाड़ी देख बना के ऊपर खड़ी कर दी दिखावे के लिए देख ले ये बैलगाड़ी नहीं होती वह है इसमें पहले सामान लाया करते थे हमारे होते थे खज्जी की टोकरी होती اهلا وسهلا باكستان اهلا وسهلا زنده باد زنده باد باكستان زنده باد اهلا وسهلا جزاك الله اهلا وسهلا اهلا وسهلا شكرا شكرا الله يبارك الله يحييك اهلا وسهلا مرحبا يا دي خي يين من تشيزك هي دي ملك عبد العزيز هي دي يي بي ملك ملك فيصل هي سعود ہے سب نے بادشاہ کے ماشاء اللہ تکیے رکھی ہیں سارے دیکھ لو روایت کے مطابق سب کی وہ دیکھو ادھر دیکھو یہ لیمپ رکھا ہوا ہے یہ چھوٹی لڑی رکھی ہوئی ہے ماشاء اللہ سارے قدیم ہیں ماشاء اللہ تمام چیزیں پہلے دور کی رکھ ہوئی ہے ماشاء اللہ دیکھ لو لکڑی ہے جیسے درخت کاٹن ویسے کی ویسے لکڑی کی خاص لڑکی ہے یہ دیکھو ادھر زیر ہے پانی والی یہ وہ زمین ٹانگی ہوئے ہیں بس یہ بھی کوئی بیٹھا ہوا ہے کیا دیکھ رہی ہے بیٹھ گئے ہیں سارے لوگ بیٹھے ہیں دیکھ رہا ہاں کسی کے انتظار بیٹھے ہیں آئیں گے تو چلیں گے یہ لوگ گھوم رہے ہیں ایسے سمجھے بھی ہے سارے قدیم ہے سارے ادھر ہے مسوری کے لیے دیکھ دکھ رہے یہاں کا چل رہا دیکھ رہے ہیں ابھی جیسے آئے تھے ابھی ہم اسی اندھیرے میں واپس جا رہے ہیں یہ گلی ہے انہوں نے ڈیزائن بنا ہے ماشاء اللہ اندر بہت خوبصورت جگہ لطف انداز ہے بہت انجوائے کرنے کی جگہ ہے ہاں دیکھے یہ دیکھا نا دکان ہے ماشاء اللہ اچھے اچھے شاپ ہے کھجورے ہیں یہ کھجورے کی ہے یہ باقی حساب کتاب کرسیاں پانی اس کو دیکھے مجھے ماشاء اللہ لیڈیز کھڑی ہوئی ہے یہ جی آ کے شہید نشودا میں سنا شاہ شام سے نام ڈال امیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کا صدیق صاحب بسم اللہ شاہ شام صاحب شام پالے یا بھی ہم بھی پڑھتے ہیں شاہ شام سے شاہ شاہ محمد یہ تین قبر ہے یہ طلب ہے صدم میں امیر رسول اللہ سیدنا امیر حمزہ پیچھے جو ہے ستر شاہد ہے چل سلام پڑھ دیں شاہ صاحب سیدنا شہد صاحب یا امیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا حمزہ امیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم در احساس صدر میں صلی اللہ علیہ وسلم آئے رہا بھی ہے مہار سامنے سیدنا شہدہ ازہاد کی ازہاد کا کبھی ہم اس مسجد میں آگئے مسجد شہدہ میں چھنا ماجدہ تو ابھی ادا کریں گے پھر دیکھیں یہ ہوگا انشاءاللہ جو
گھر سے شیئر کریں اور چلتے ہیں اندر مسجد میں تو نماز ادا کرتے تراوی کی السلام علیکم یہ مسجد ہے نا تو اب مسجد میں چلتے ہیں سامنے نماز ادا کرتے آگے دیکھتے کیا یہاں نماز ادا کرے سیدنا شہدا پہ دیکھو ماشاء اللہ جماعت کٹھی ہو گئی ہے کبھی تکبیر ہونے والی ہے تو بہت نمازی ہے ماشاء اللہ مسجد بہت بڑی وسیع ہے فانو یہ سارا کوئی انتظام ہے اذان ہوگی سنتے ادا کرتے تو ابھی تکبیر ہوگی سن یہاں تو ابھی ادا کریں گے تب پھر کریں گے گھر ان شاء اللہ نماز اتنا بھی شروع ہو گئی ابھی پہلے ایک پڑھتے ہیں تو پھر چلتے گا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ماشاء اللہ ترابی بھی ہو گئی ہم نے نئے سیدنا شہدا پہ پڑھی آج تو ترابی بھی ادھر پڑھی نماز عشاء بھی ادھر پڑھی ماشاء اللہ بھی نماز ختم ہو گئی نہ تو پڑھ لی سب لوگ چلے گئے ہم بھی اپنے گھر کو جا رہے ہیں انشاءاللہ اللہ زندگی واپ آئے تو کل انشاءاللہ جہاں نصیب ہوگا عید حرم شریف میں ادائیگی کریں گے جہاں اللہ تعالیٰ نے اس کی مرضی سے آتا ہے آنا جانا بہت ہی اس کے یاد ہے زندگی بھی اس کے یاد ہے جو اللہ کو منظور ہوگا وہ بھی آپ بھی بات تک ہے لطف اندوز ہو غلط کاری سے بچیں غلط کمنٹوں سے غلط باتوں سے اللہ آپ کو ہدایت دے میرے کو ہدایت دے آمین سم آمین سب کو یہی ریکویسٹ کرتا ہوں پاک رمضان کا مہینہ ہے عبادتوں کا مہینہ ہے کسی بھی کوئی بات نہ کہے میں بھی کسی بھی میرے پر کوئی بات نہ کریں آپ کی بہت مہربانی اچھی اچھی باتیں کریں پیار محبت بانٹیں پیار محبت لیں یہ دنیا فانی ہے چلے جانا ہے چار دن کی چاندنی پھر ہمیں یاد اسی قبر میں جانا ہے امیر ہے غریب ہے پیسے والا ہے جب زندگی ختم ہوئی تو کوئی نہیں پوچھے گا والد بہن بھائی اتنے تک ہے پھر میت ہوگا ہاں پھر میت کو لے آؤ دفناؤ میت کو دفناؤ میت جنازہ لے آؤ یہ نہ ہی بدل ہوگا ہر شے چینج ہو جائے گی اللہ آپ کو ہدایت دے میرے کو سب کو پیار محبت رہیں میں اور باہر پاک رہیں فتنے فساد سے بچیں آمین سم آمین اللہ کو آپ کو امید اچھی صلاحیت دے گا اچھا پیار اخلاق دے گا
آپ بھی لوگوں سے اچھے کمنٹ کریں، پیار بہنیں، میں غریب کو اچھا کمنٹ کیا کریں، اچھے غلط کوئی نہ کہ موقع بھی خالی ہو چکا ہے، لوگ چلے جائیں یہ بھی ماشاء اللہ جا رہے ہیں، ابھی ختم ہو گئی سیدنا شہدا پڑھ گیا، رات بہت بارش ہوئی تھی مدینہ باغ میں، ماشاء اللہ پورے مدینہ بارش تھی رات کو، ماشاء اللہ مگر لطف اندوز ہوئے، ابھی تک پانی کھڑا ہوا ہے بارش کا، یہ دکانیں کھل گئی ہیں ماشاء اللہ، سب کسی کا روزگار لگا ہے، اللہ مالک ہے، یہ چھوٹی سی حجانی کو دیکھو کیسے آ رہی ہے، دیکھو جی ندی میں پانی کھڑا، دیکھا یہ بارش کا پانی ہے، یہ کل جو بارش ہوئی ہے نا اس کا پانی، ویسے اتنا مہرا ندی شہدا والی ندی ہے، یہ حرم والے لوگ آ رہے ہیں، ہم شہدا والے جا رہے ہیں، سب کا اللہ ملے گا، سب کو اللہ اپنے حفظ امان رکھے، آمین سمال، ماشاء اللہ دیکھو جی یہ دہری سے روڈ آ رہی ہے، گاڑیاں آ رہی ہیں دہری میں، میں ادھر کھڑا ہوں، دیکھو جی کیسے ویوز آتا ہے ماشاء اللہ، جے پور سے گاڑیاں آ رہی ہیں، یہ دیکھو جی ٹریلا آ گیا بہت بڑا، یہ ٹرین کٹ رہا ہے، یہ دہری کا کوئی ویوز ہی ایسے ہے ماشاء اللہ، دیکھو گاڑیاں کیسے لگتی ہیں، آ رہی ہیں دھڑا دھڑ گاڑی آ رہی ہے ماشاء اللہ، جانے والی جا رہی آنے والی آ رہی، یہ دنیا کا نظام ہے سارا، کوئی دنیا میں آ رہا ہے کوئی جا رہا ہے، چلا چلی کا میلہ ہے بھائی، سب چلو چلی کا میلہ، اللہ ہر کسی کو نصیحت دے، نیک مہینہ ہے، سب کو میں کہتا ہوں اچھے اچھے کمنٹ کرو، پیار اخلاق بانٹو، دنیا میں کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، یہ دنیا فانی ہے، سب کسی نے چلا جانا ہے، قبر کا منہ دیکھنا ہے آخر، سب کچھ یہی رہے گا، جو تو کمائے گا دوسرے کے لیے چھوڑ جائے گا، دوسرا کھائے گا، ہاں ہوتے ہمارے نصیب ہوگا، احتیاط کرو، اللہ آپ کو سلامت رکھے، خرابیاں پڑھو، روزے رکھو، حج زکات دو، زکات دو، ٹھیک ہے، اچھے اچھے کام کرو، دنیا میں کوئی یاد کرے، آمین سم آمین۔